پہلی اور دوسری جنگ عظیم میں برطانیہ کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کی یاد میں لیڈز آرٹ گیلری میں دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ عبید مغل رپورٹ کریں گے۔ اپنے وطن برطانیہ کے دفاع اور آزادی کے تحفظ کے لیے اپنا کل ہمارے آج پر قربان کرنے والے جانبازوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے لیڈز آرٹ گیلری میں ایک دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں لیڈز کی لارڈ میئر، کونسلر ایبیگیل مارشل سمیت سیاسی اور سماجی اور سرکاری افسران اور سول سوسائٹی کے نمائندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ قررین نے مملکت برطانیہ کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے والے برصغیر کے مسلمان شہدا سمیت دیگر کی جرت و بہادری کو سلام عقیدت پیش کیا۔ برطانوی نجات پاکستانی شہری بابا محمد صدیق نے جنگ میں شہید ہونے والے اپنے والد کی قربانی کا تذکرہ کیا اور اپنے والد سمیت تمام شہدا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ سابق ایم ای پی امجد بشیر نے کہا کہ جنگ عظیم کے بعد تباہ حال برطانیہ کی تعمیر میں بھی مسلمانوں کا اہم کردار ہے۔ was from the Indian subcontinent. برٹش آرمی کے میجر ڈیوڈ گیٹس نے برطانیہ کے لیے قربانیاں دینے والے مسلمانوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ The whole of society, so British Muslims have an important role within our armed forces. Very important day for remembering all those who served their country. عبید مغل، جیو نیوز، لیڈز۔